وسلاما على آله النبيل الصفا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراهم فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. قال الله تعالى في كلامه المجيد: لا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. حضرات، قصہ یوسف چل رہا تھا، یوسف علیہ نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام اپنے والد محترم سے جدا ہو کر مصر کے محل میں رہنے لگے، اور اس کے بعد عزیز مصر کی بیوی زلیخا نے ان کو پھسلانے کی کوشش کی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کو محفوظ رکھا. اور اب جب عزیز مصر کو یہ بات معلوم ہو گئی کہ میری بیوی قصوروار ہے، اسی لیے یوسف کو بہلانے کی، پھسلانے کی اور ان سے برے کام کرنے کی سازش کی تھی اور کوشش کی تھی، تو اس نے زلیخا سے کہا تم سے معافی مانگ لیں، اپنا معاملہ صاف کر لیں. اور حضرت یوسف سے کہا کہ اس بات کو یہیں ختم کر دو، گھر کی بات ہے، گھر میں ختم ہو جائے، باہر نہ جائے، عزت والا گھرانہ ہے، وزیر کا گھرانہ ہے، ایسا نہ ہو کہ لوگوں میں بات پھیل جائے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا. جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی چاہت اور منشا ہوتی ہے، وہاں بندوں کی چاہت اور منشا کوئی معنی نہیں رکھتی، اور اللہ کی جو چاہت ہوتی ہے وہی ہوتا ہے. بس بات اسی طرح شہر میں پھیل گئی، اور خاص طور پر بڑے بڑے گھرانے کی جو عورتیں تھیں وہ چیری گوئیاں کرنے لگی اور آپس میں بات کرنے لگی کہ زلیخا کیسی عورت ہیں کہ وہ اپنے ہی غلام کے ساتھ برا سلوک کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراهم فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. روکتی ہم تو زلیخا کو گمراہی میں پاتے ہیں، یہ کیا بات ہو گئی کہ اپنے ہی غلام کے ساتھ برا سلوک کرنے کی کوشش کر رہی تھی. اب یہ بات زلیخا کے کانوں میں پہنچی کہ میرے بارے میں شہر میں ایسی ایسی باتیں ہو رہی ہیں، اور خاص طور پر بڑے گھرانے کی شاہی خاندان کی عورتیں میرے بارے میں ایسی ایسی بات کر رہی ہیں. تو اس نے ایک پلاننگ کی، ایک سازش کی کہ تمام کو اپنے گھر پہ دعوت پر متعین کیا، تمام کو دعوت دی اور اپنے گھر پہ بلایا اور شاندار ڈیکوریشن کیا، تکیے لگائے اور بہت ساری نعمتیں کھانے کی رکھی. اس میں کچھ تو ایسی نعمتیں رکھی جو پکی ہوئی تیار تھی، بنی ہوئی تیار تھی، اور کچھ پھل رکھ دیے اسے کاٹا ہوا نہیں تھا، اور تمام کے سامنے اس نعمتوں کے ساتھ، اس پھلوں کے ساتھ ایک تیز چھری رکھ دی. اب وہ عورتیں آئیں، شاہی خاندان کی عورتیں تھیں، دسترخوان پر بیٹھی، کھانے کے لیے بیٹھی. اب ان کو کیا معلوم تھا کہ زلیخا کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. بس جیسے انہوں نے پھل کو کاٹنے کے لیے چھری کو اٹھایا، اس نے یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا جو دوسرے کمرے میں تھے کہ ان عورتوں کے سامنے آ جاؤ، ادھر آ جاؤ. اب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کیا معلوم تھا کہ کس گھر سے بلا رہی تھی، جان جو غلام تھے. حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام فوراً آئے، لیکن جی
مجھ کو کاٹنے کی تیاری تھی. اب ان کی پوری توجہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف چلی گئی اور ہاتھ میں پھل ہے, ایک ہاتھ میں چھری ہے, بس پھل کے کاٹنے کی بجائے اپنی انگلیوں کو کاٹ دیا. اب انگلیوں کو کاٹ دینے کا مطلب یہ نہیں کہ پوری انگلی ہاتھ سے علیحدہ ہو گئی, بس چھری کو انگلی پر چلا دیا. وہ حواس باختہ ہو گئی کہ کیسا خوبصورت, کہ اتنا خوبصورت انسان بھی کوئی ہو سکتا ہے. لیکن حدیث میں آتا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ ان مصر کی عورتوں نے یوسف علیہ نبی کے نام علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھا تو اپنی انگلیاں کاٹ دی تھی. کاش, ارے کاش میرے حبیب کو دیکھتے, میرے حبیب کو دیکھتے تو اپنے دل کے ٹکڑے کر دیتے, وہ اپنے دل کے ٹکڑے کر دیتی. ذرا سوچئے, یوسف علیہ الصلاۃ والسلام اتنے حسین, اتنے خوبصورت تھے تو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انبیاء کے سردار کتنے خوبصورت ہوں گے. ایک طرف حسن یوسف ہے, ایک طرف حسن محمد ہے. حسن محمد کے سامنے تو جان بھی پھیکا پڑ جاتا ہے. روایتوں میں آتا ہے صحابی فرماتے ہیں ہم چاند رات کے چاند کو دیکھتے ہیں اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھتے ہیں, ہم یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چہرہ چاندنی رات کے چاند سے زیادہ خوبصورت ہے. حسن یوسف دمع عیسیٰ قد بیضا داری, آج خوبہ ہما دارن کو تنہا داری. یوسف کا حسن ہے اور جو نبیوں کو جو کرامات و معجزات دیے گئے ہیں, حسن یوسف ید بیضا, وہ چمکتا ہوا ہاتھ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے گریبان میں ڈالتے تھے اور کھینچ کر نکالتے تھے, ایک چمکدار ہاتھ میں ایک روشنی ظاہر ہو جاتی تھی, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا. تمام خوبیوں کو, تمام معجزات کو سمجھو کہ تمام نبیوں کے معجزات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مجسمہ میں پھرو کر محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دے دیا. ہر نبی ایک پھول ہے, یہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک گلدستہ ہے. خیر, جب دیکھا زلیخا نے کہ انگلیاں بٹ چکی ہیں, اس کی جو پلاننگ تھی وہ اس میں کامیاب ہو گئی, اب اس کو بولنے کا موقع مل گیا. وہ کہنے لگی تم تو کہہ رہی تھی کہ زلیخا غلام پر فریفتہ ہو گئی, فدا ہو گئی, اب تمہارا حال بھی تو ذرا دیکھو, تم نے بھی اپنی انگلیاں کاٹ دی, حالانکہ تم نے تم اسے ابھی دیکھا, ایک نظر دیکھا کہ تم نے ہوا شباخت ہو گئی اپنی انگلیاں کاٹ دی. میں تو اسے بچپن سے دیکھ رہی ہوں, وہ سالوں سے میرے گھر میں رہ رہے ہیں, میں کیسے برداشت کر سکتی ہوں. اور اب اس نے کھلم کھلا کہا, عورتوں کی مکاری ذرا دیکھیے. اور یہ کہنے لگی جس چیز کا میں اسے حکم دے رہی ہوں ابھی بھی اس کے اوپر جو شیطان سوار تھا ابھی بھی سوار ہیں, ابھی وہ اپنے کام سے باز نہیں آئی. اور وہ کہنے لگی جس کام کا میں یوسف کو حکم دے رہی ہوں, جس برے کام کے لیے بلا رہی ہوں, اگر اس نے وہ برا کام, وہ زنا کا کام میرے ساتھ نہ کیا تو یقیناً میں اس کو زندان میں ڈال لوں گی, میں اس کو قید خانے میں ڈال دوں گی. اب یوسف علیہ نبی علیہ السلام نبی ہیں اور ہر نبی گناہ سے معصوم ہوتا ہے, چھوٹے گناہ ہو یا بڑے گناہ ہو, تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام گناہ سے معصوم ہوتے ہیں. اب دیکھا کہ جب تیر کمان سے نکل چکا ہے, زلیخا نے جب تعہد کر لیا ہے تو فوراً بارگاہ الہی میں ہاتھ ان کو بلند کیا اور دعا کی, اے میرے اللہ, میں قید خانے کو زیادہ پسند کرتا ہوں اس سے کہ میں گناہ کا کام کروں. قید خانے میں بظاہر دنیا کے نقصانات نظر آتے ہیں, لیکن زنا کے کام میں تو میری آخرت کے نقصانات ہیں, میری آخرت تباہ ہو جائے گی, میری آخرت برباد.
بھائیوں سے جدا کیا وہ الگ غم بھائیوں نے والد محترم سے جدا کیا وہ الگ غم کنویں میں ڈالا گیا وہ قافلے والے نے نکالا تھا چند درہم نے پھر وہی بھائیوں نے اپنا بگوڑا غلام بتا کے اسی قافلے والوں کو فروخت کیا تھا وہ چھوٹا سا یوسف قافلے والوں کے ساتھ چل کر مصر میں آتا ہے مصر میں اس کی بولی لگتی ہے اور عزیز مصر اس کو خرید کر لے جاتا ہے محل میں رکھتا ہے محل میں ناز و نعمت میں پرورش پاتے ہیں اسے معلوم تھا اتنی ساری آزمائشوں کے بعد آنے والا یہ بچہ ابھی آزمائش کے دلدل سے نکلا نہیں ہے ابھی جوانی بچپنے بھی اس کی آزمائش میں ہے جوانی بھی اس کی آزمائش میں ہے کیوں آزمائش نہیں ہوگی یہ بھی تو حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہی کے تو پر لوٹے تھے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے حضرت یوسف اور حضرت اسحاق ان کے صاحب زادے حضرت یعقوب ان کے صاحب زادے حضرت یوسف علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں وہ تو خاندانی نبیوں کا سلسلہ چلا آ رہا ہے جس طرح ان کے دادا نے جد امجد نے قربانیاں دی تھی پوری زندگی ان کی قربانیوں میں نکل گئی تھی ان کے خاندان کے نبیوں کا بھی یہی حال ہے ہر نبی آزمائش میں مبتلا ہوتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس آزمائش نکل بھی جاتا ہے اور اس میں کامیاب ہو جاتا ہے وہ تو محل میں پلنے بڑھنے والے ہیں ابھی تو قید خانے میں جانا ہے قید خانے کو پسند فرما لیا ہے یہی تو اللہ والوں کی شان ہوا کرتی ہے دنیا کی دولت دنیا کی ناز و نعمت جائے تو جائے لیکن آخرت برباد نہیں ہونی چاہیے ایک ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم دنیا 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 کے پیچھے اتنے پڑھتے ہیں کہ دنیا حاصل ہونی چاہیے دنیا کی ناز و نعمت ملنی چاہیے چاہے ہمارا ایمان بک جائے چاہے ہماری مسلمانی ختم ہو جائے چاہے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمانیاں کرنی پڑے چاہے ہمیں نمازیں چھوڑنی پڑے چاہے ہمیں کلام اللہ پاک کے احکامات کو بسے پشت ڈالنا پڑے نبیوں کو سنتوں کو چھوڑنا پڑے صحابہ کے طریقوں کو چھوڑنا پڑے لیکن ہمارے پاس دنیا آنی چاہیے ہم نے اپنا مقصد دنیا کو بنا لیا کلام اللہ پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون یعنی میں نے انسان اور جناتوں کو تو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اپنی اطاعت کے لیے پیدا کیا ہے لیکن یہ انسان دنیا میں آنے کے بعد اپنا مقصد اصلی کو بھول جاتا ہے یہی جوانی بھی گناہوں میں گزر جاتی ہے بڑھاپا بھی گناہوں میں گزر جاتا ہے جب موت کا وقت آتا ہے ایک آنکھ بھرتا ہے اور کیا کہتا ہے کاش کہ مجھے پھر سے اپنی جوانی مل جائے کاش مجھے پھر سے وہ قوت مل جائے جو میری جوانی کے اندر تھی جو میری بچپنے کے اندر تھی کہ میں اپنی پوری جوانی اپنی پوری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو پورا کرنے میں لگا دوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں گزار دوں لیکن اس وقت کا پچھتاوا کچھ کام نہیں آئے گا اس وقت کا رونا کچھ کام نہیں آئے گا اور یہی زندگی کی شام ہو جائے گی اور وہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے جا ملتا ہے یہ موت اور زندگی کے درمیان موت اور زندگی اور اس کی موت زندگی ختم ہوئی بس آخر دوسری دنیا شروع ہو گئی اور یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کرنے کا وقت آ گیا اگر نامائے اعمال میں نیکی زیادہ ہوگی اگر اللہ کا فضل ہوگا تو جنت کا فیصلہ ہوگا اگر اللہ کا فضل ہو اور پوری زندگی تب گناہوں میں گزار دی ہوگی تو پھر بس اللہ رحم کرے لیکن آخر وہ پچھتاوا کچھ کام نہیں آئے گا اس علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام اللہ پاک میں ایسے ہی ترتیب سے نہیں ذکر کر دیا بلکہ اس میں کئی ہدایات پوشیدہ ہیں کئی نکات پوشیدہ ہیں اس قصے سے اس واقعے سے ہم تمام کو عبرت لینی چاہیے کہ کلام اللہ پاک صرف قصہ کہانیوں کی کتاب نہیں بلکہ تو انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل ہوئی ہے اور اس طرف حضرت یعقوب علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حال بھی ذرا دیکھیے بیٹے یوسف کی جدائی کے اندر رو رہے ہیں اور رو رو کر اپنا حال برا کر بیٹھے ہیں بھائی تو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم تو اپنے بھائی کو اپنے سوٹیلے بھائی یوسف کو بابا محترم سے جدا کر کے ہم بابا کے سامنے آنکھوں کا نور بن جائیں گے لیکن انہیں کیا معلوم تھا جو خواب دیکھا ہے اسے اس خواب کی تعبیر یہی ہے کہ وہ بادشاہ بننے والے ہیں انہیں کیا معلوم تھا جس یوسف کو کنویں میں ڈالا گیا اس یوسف کو ہم نے کنویں میں ڈالا ابھی وہ مصر کے محل میں ہے پھر قید خانے میں جائے گا پھر قید
مصر کا مصر کا قیدی کو مصر کا بادشاہ کر دے کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے گدا کو بادشاہ اور بادشاہوں کو گدا کر دے میرا رب جو چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے وہ راتوں کے امیر صبح کے فقیر ہو جاتے ہیں وہ راتوں کے فقیر صبح اٹھتے تو کروڑوں کے مالک بن جایا کرتے ہیں وہی میانمار برما کے اندر وہ دولت کی ریل ڈوب تھی بہت دولت تھی انہیں اپنی دولت پر بڑا ناز تھا بہت لمبا بہت زمانے کا واقعہ نہیں ہے ماضی قریب کا وہی سونے کی دکانیں تھی سونے کی دکانیں تھی بڑے بڑے بازار تھے لیکن بس اللہ کو بھلا بیٹھے اللہ کے نافرمانیوں میں لگ گئے یہی حسن جمال کو یہ دنیا کے کمانے کے اندر لگ گئے دنیا کے رنگیلیوں کے اندر پھنس گئے بس رات و رات زلزلہ آیا اور تمام کی تمام دکانیں اور تمام کی تمام سونے کی وہ دکانیں اور پورا کا پورا بازار زمین بوس ہو گیا وہی جو کروڑوں کے مالک تھے بڑے بڑے حویلیوں کے مالک تھے صبح اس حال میں اٹھے ان کے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں باقی تھی اور مفتی محمود صاحب مدنی رحمت برکات ہم سناتے ہیں جب زلزلہ آیا کسی ایک مقام کا واقعہ سناتے ہیں جب میں وہاں پہنچا ہمارے ساتھ اناج کی بوریاں تھی ہمارے ساتھ کھانے کا سامان تھا جا کر وہاں کے غریبوں میں تقسیم کر دیں وہاں کے فقراء میں تقسیم کر دیں لیکن وہ کہتے ہیں جب میں نے دیکھا اس لائن کے اندر اس قطار کے اندر لوگ کھانے کے لیے کھانے کی چیزیں اور اپنے استعمال کی چیز لینے کے لیے کھڑے تھے میں نے وہاں ایک حاجی صاحب کو دیکھا میں انہیں پہچانتا تھا میرے ان سے پرانے تعلقات تھے جب میں نے دیکھا تو کہا او حاجی صاحب آپ ادھر کدھر آپ کہاں اس قطار میں آپ تو وہ ہیں جو ہزاروں کا چندہ جنگل کے لیے لکھوایا کرتے تھے انہوں نے ایک آہ بھری اور کہا کہ اللہ کا قانون ہے اللہ جب چاہتا ہے اس سے مال و دولت دے دیتا ہے اللہ جب چاہتا ہے دنیا دے دیتا ہے اور اللہ جب چاہتا ہے تو دنیا بھی چھین لیتا ہے وہ کل کی میری بات تھی وہ کل کی میری حالت تھی اور یہ آج کی میری حالت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا کے اندر اپنی عبادت کرنے والا بنائے دنیا کے اندر رہ کر دنیا کی محبت ہمارے دل میں آ پائے اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اور شریعت مطہرہ کے احکام کو پورا کرنے والا بنائے آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین